मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं पिछले कई महीनों से दीनी मसाइल के मुताल्लिक मालूमात यूट्यूब के ज़रिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में देने की कोशिश कर रहा हूँ। भारत में मुसलमानों की बदहाली की दो ख़ास वजूहात में से पहली है बिदअत और लाइल्मी और दूसरी है फ़िरका वारियत। फ़िरका वारियत से आलूदा मुआशरे में आज की तारीख़ में अगर कोई आलिम आपसे पैसा लेकर भी अगर कुरान और हदीस की तालीम दे तो आप उसका एहसान मानिएगा, क्योंकि हमारी आखिरत का फ़ैसला हमारे अमल के मुताबिक होना है और अमल की मकबूलियत का दारोमदार हमारे अकीदे की सेहत पे मुनहसर है और अकीदे की तकमील होती है कुरान और हदीस की तालीमात की बिना पर। और दावत व तबलीग का ऐसा मामला है कि अगर एक शख्स भी हमारा वीडियो देखने के लिए तैयार रहेगा तो इंशाअल्लाह मैं वीडियो बनाता रहूँगा और बिदअत और फ़िरका वारियत के ख़िलाफ़ मैं जंग जारी रखूँगा। मगर दोस्तों, यूट्यूब पे अपना वजूद बरकरार रखने के लिए सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत पड़ती है। मैं एक मज़दूर किस्म का शख्स हूँ और मेरी ज़िंदगी काफ़ी मसरूफ़ियत भरी है। अल्लाह और रसूल की निस्बत से मैं मौका निकाल लेता हूँ और आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। इस दावत व तबलीग में आप अपना हिस्सा भी डाल सकते हैं। आपको करना सिर्फ इतना है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरे वीडियोस शेयर किया करें और लाइक और कमेंट भी किया करें। और आपके ज़हन में दीनी मसाइल के मुतालिक कोई सवाल उठे तो मैं अपना नंबर इस क्लिप में दे रहा हूँ, आप मुझसे सीधा राब्ता कायम कर सकते हैं। आप व्हाट्सएप के ज़रिए सवाल भेज सकते हैं। आप मेरे चैनल पर बने रहें। अभी मैं आता हूँ और बाकी बात शुरू करता हूँ। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इस साल 29 जनवरी को अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का उर्स होगा और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से चादरें यहाँ आएंगी और इनकी कब्र पे उनको चढ़ाया जाएगा। ढोल ढमक्के होंगे और कव्वालियाँ होंगी जिनमें बाज़ अशार खालिस शिरकिया होंगे, ये बात तय है। अजमेर की दरगाह मुल्क की वाहिद दरगाह नहीं है जहाँ सालाना उर्स होता है, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में हज़ारों की तादाद में ऐसी कब्रें हैं जहाँ सालाना उर्स होता है। जंतरी छापने वाले तो बाकायदा उर्स का एक कालम देने लगे हैं जिसके ज़रिए मुल्क में होने वाले पूरे साल में ख़ास आस्थानों दरगाहों पर उर्स की तारीख़ मालूम की जा सकती है। हिंदुस्तान में कम पढ़े लिखे मुसलमान भाइयों की एक बहुत बड़ी जमात इसे दीन का हिस्सा समझकर और अपनी मग़फ़िरत का ज़रिया समझकर कब्रों से फैज़ हासिल करने का अकीदा रखती है। ऐसे लोगों के सामने जब दावते तौहीद पेश की जाती है और जब इनको इस शिरकिया अमल से डराया जाता है तो उनका एक घिसा पिटा सा जवाब यही रहता है कि हम बाप दादा के ज़माने से ऐसा करते चले आ रहे हैं, ये आज गलत कैसे हो गया। दोस्तों, इंसानी तारीख़ का सबसे घिसा पिटा ये जवाब है कि हम इस काम को अपने बाप दादा के ज़माने से करते चले आ रहे हैं या ये बात हम अपने बाप दादा के ज़माने से मानते चले आ रहे हैं। ये जुमला कुरान में बार बार दोहराया गया है और हर ज़माने में अंबिया को इसी सवाल का सामना करना पड़ा है
جب انسان کے اندر عقل ہوگی اور اس کی قسمت میں ہدایت لکھی ہوگی، اس کے اندر یہ بات ماننے کا حوصلہ موجود ہوگا کہ غلط غلط ہی ہوتا ہے، چاہے یہ باپ دادا کے زمانے سے ہوتا آیا ہو یا لکڑ دادا کے زمانے سے ہوتا آیا ہو۔ ہمیں یہ بات ماننے میں قطعی دقت نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے باپ دادا اس معاملے میں غلط تھے، غلطی پر تھے۔ ہندوستان پورے عجم کا ایک اکیلا ملک ہے جہاں اسلام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی آ گیا تھا۔ دعوت و تبلیغ کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ نے کامیاب کیا۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد بڑھتی رہی جو آج بھی برقرار ہے، مگر ہندوستان میں صوفیوں کی تعلیمات کے زیر اثر یہاں کے مسلمانوں کے عقیدے میں کافی بگاڑ آ گیا۔ اکثر لوگ قرآن عربی زبان میں پڑھتے تھے اور قرآن کا مفہوم اپنی زبان میں سمجھ نہیں پاتے تھے۔ گنے چنے لوگ ہوتے تھے جن کی عربی زبان پر پکڑ ہوتی تھی، بس وہی لوگ سمجھ پاتے تھے۔ یہی حال حدیث کے بابت بھی تھا۔ مسلم اور بخاری تو 1200 سال پہلے سے موجود ہے، مگر اس کی تعلیمات کیا ہیں عام مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں تھا۔ جو شخص جو بھی کر رہا تھا اسی میں مست تھا۔ 1920 عیسوی میں بخاری کا ترجمہ اردو زبان میں ہوا۔ امت کے وسیع تر مفاد کا یہ کام انجام دیا تھا مولانا وحید الزماں صاحب نے۔ بخاری کے ترجمہ کو عام ہو جانے کے بعد ہندوستان کے مسلمانوں کے عقیدے میں ایک انقلاب آیا۔ پھر اگلے کچھ سالوں میں مسلم اور ابو داؤد کا بھی ترجمہ آ گیا۔ آج کی تاریخ میں حدیث کی کوئی بھی کتاب نہیں ہوگی جس کا اردو میں ترجمہ نہیں کیا گیا ہو۔ بخاری، مسلم، ابو داؤد، ابن ماجہ، ترمذی، نسائی، مشکات، ابن شیبہ، موطا امام مالک، ابن حاکم، بیہقی، کوئی بھی حدیث کی کتاب بہت ہی کم قیمت پر اچھے کاغذوں پر اچھی چھپائی کے ساتھ دستیاب ہے۔ کسی بھی دینی بک اسٹال سے آپ حاصل کر کے خود پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں۔ احادیث کی تعلیمات کو عام ہو جانے کے بعد آج مسلمانوں پر حجت تمام ہو جاتی ہے۔ کل قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے سامنے آج کا کوئی مسلمان کوئی بہانہ پیش نہیں کر سکے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث کی تعلیمات نہیں سمجھ میں آئی کیونکہ یہ ہماری زبان میں نہیں تھی، عربی میں تھی اور عربی میں سمجھ نہیں سکتا تھا۔ اب آ جاتا ہوں میں اپنے اصل موضوع پر۔ حدیث کی روشنی میں ان باتوں کا جائزہ لیتا ہوں اور ان خرافاتوں کا بھی جائزہ لیتا ہوں جو ہمارے ملک میں چل رہی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تمہیں 3 کاموں سے منع کرتا ہوں۔ پہلا، قبروں کو پکی کرنا اور اس پر بیٹھنے سے۔ یہ بیٹھنا مجاور بن کر بیٹھنا بھی ہے اور فزیکل بیٹھنا بھی ہے۔ دوسرا، قبروں پر نماز پڑھنے سے، اور تیسرا، قبروں پر عمارت بنانے سے۔ اب جن لوگوں کی قبریں پکی بنی ہیں یا قبروں کے اوپر عمارتیں بنی ہیں وہ اللہ اور اس کے نبی کے حکم کے خلاف بنی ہیں۔ بزرگ کو آپ چاہے جتنا بڑا ثابت کرنے کی کوشش کر لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر چلنا ہے جن کے ساتھ اللہ کی تائید ہے۔ اور بزرگوں کی قبروں پر سالانہ عرس کرنا ہمارے نبی کی تعلیم ہوتی تو سب سے پہلے ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عرس کرتے، پھر حضرت امیر حمزہ، ابو بکر، عمر، عثمان، علی
حسن، حسین، عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہما کا عرس کرتے اور پورا سال عرسوں میں نکل جاتا ہے۔ رہا سوال قبروں پر چادریں چڑھانے یا اڑھانے کا، تو یہ جان لیجئے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب 3 کپڑوں میں تدفین ہوئی تو 1/4 کپڑا چادر بچ رہا تھا، جسے قبر کے اندر فرش پر بچھا دیا گیا، اس کو بھی قبر کے اوپر نہیں اڑھایا گیا، اور قبر کچی بنائی گئی اور اس کی اونچائی اونٹ کے کوہان کے برابر یعنی تقریباً 9 انچ اونچی۔ قبروں پر چادر اڑھانے سے متعلق اب حدیث کی روشنی میں ایک واقعہ میں بیان کرتا ہوں۔ جب ابو بکر رضی اللہ عنہ مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو عائشہ رضی اللہ عنہا جو ان کی بیٹی تھیں، امہات المومنین تھیں، ان کو انہوں نے حکم دیا کہ میرے پرانے کپڑوں میں ہی میری تدفین کرنا۔ تو عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ میں آپ کو نئے کپڑے کا کفن دینا چاہوں گی۔ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کو منع کر دیا اور ساتھ میں یہ بھی جملہ کہا کہ ہم مردوں کو تو کیڑوں کی خوراک بن جانا ہے، اس نئے کپڑے کے اصل حقدار تو غریب ہیں جن کو کپڑا نصیب نہیں ہے۔ آج اگر اللہ تعالیٰ ابو بکر رضی اللہ عنہ کو معجزانہ طور پر دنیا میں بھیج دے اور ان قبروں پر جہاں چادریں چڑھائی جا رہی ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ اگر دیکھیں تو انہیں کیسا محسوس ہوگا کہ یہ وہی امت ہے جس کے لیے ہم لوگ اپنے خون کو خون نہیں سمجھے، پانی سمجھے، اور اپنی دولت کو مٹی کا ڈھیر سمجھے۔ یہ وہی امت ہے یا کوئی اور امت ہے؟ محترم بزرگوں، بھائیوں اور دوستوں، ہمیں اللہ کا حکم ماننا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ماننی ہے، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کا یہ مشورہ بھی ماننا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم لوگ میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے، ایسے میں تمہیں کیا کرنا ہے؟ علیکم بسنتی خلفائے راشدین المہدیین، یعنی تمہیں میری سنت اور میرے ہدایت یافتہ خلیفوں کی سنتوں پر عمل کرنا ہے۔ اب ابو بکر رضی اللہ عنہ عائشہ رضی اللہ عنہا کو مشورہ دے رہے ہیں کہ مردوں کو نئے کپڑے دینے سے زیادہ ضروری ہے کہ یہ کپڑے زندوں کو دیے جائیں، یعنی غریب اور محتاجوں کو، اور قبروں کے اوپر کپڑے کو اڑھائے جانے کی بات کا خیال تو ان کے دل میں کبھی آیا بھی نہیں ہوگا۔ اب آپ لوگوں میں سے جو لوگ بھی اجمیر کی چادر کے لیے اپنی گاڑھی کمائی سے چندہ دیتے ہیں اس کو بند کر دیں، کیونکہ آپ کا پیسہ بھی لگ رہا ہے اور آپ ایک بدعت میں بھی شامل ہو رہے ہیں، یعنی گناہ کو پیسے سے خرید رہے ہیں۔ اسی پیسے سے چھوٹے چھوٹے کمبل خریدیے اور اسے آس پاس کے مفلس لوگوں میں تقسیم کر دیجیے۔ جو لوگ کپڑوں کی قلت کی وجہ سے سردی کی مار جھیل رہے ہیں، آپ ان کو چادر اڑھائیں، آپ ان لوگوں کو چادر اڑھائیں، اور آپ کی کمائی میں، آپ کی آمدنی میں غریب محتاجوں کا بھی حق ہے اگر آپ اسے جانیں تو۔ اور جو لوگ قبروں کے اوپر عمارت بنائے جانے کی دلیل روضہ اطہر سے دیتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے اوپر بھی تو عمارت ہے، اس طرح کی مثالیں دینے والے لوگوں کو میں اتنا بھولا بھی نہیں سمجھ سکتا کہ وہ یہ بات نہ جانتے ہوں
कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के ऊपर इमारत नहीं बनी, बल्कि हुजरे में ही उनकी कब्र बनी, हुजरे आयशा में। जब 632 ईस्वी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो कुछ सहाबा ने तदफीन के मुतालिक अपनी राय रखी कि अल्लाह के नबी को मक्का में दफन किया जाए, क्योंकि इनके आबा व अजदाद तो मक्का में दफन हैं और सब लोग अपने आबा व अजदाद की कब्रगाह में दफन होना ज़्यादा पसंद करते हैं। तब कुछ सहाबा ने एतराज़ किया कि मक्का में अल्लाह के नबी के आबा व अजदाद तो दफन हैं ज़रूर, लेकिन वह लोग तो काफिर थे। अब काफिरों की कब्र में एक नबी को दफन किया जाएगा, तब क्या होगा? तब हम लोग अल्लाह के नबी को मुल्क शाम ले जाएंगे, यानी सीरिया, बल्कि यरूशलेम, वहाँ दफन करेंगे जहाँ कई अंबिया दफन हैं, यानी अंबिया की कब्रगाह में। इतने में वहाँ अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु आ गए और लोगों की बात सुन ली। तब उन्होंने फरमाया कि मैंने अल्लाह के नबी से ये बात सुनी थी कि अंबिया को वहीं दफन किया जाता है जो जगह उनकी पसंदीदा जगह होती है, यानी जहाँ पर उनकी वफ़ात होती है। तब सभी लोग उनकी बात से मुत्तफिक हुए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुजरे आयशा में दफन किया गया। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और लाइक और शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में एक नए मौजू के साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह व बरकातहू।